मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, सिकंदर आज़म कौन था? मकदूनिया का अलेक्जेंडर या तारीख़ इस्लाम के हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु? ये वो सवाल है जिसका जवाब देना दुनिया भर के मुर्रिखीन पर फ़र्ज़ है। आज SMS का दौर है। मोबाइल का मैसेजिंग सिस्टम चंद सेकंड में ख्यालात को दुनिया के दूसरे कोने में पहुंचा देता है। जदीद दौर की इस सहूलत से अब कारीन और नाजरीन भी भरपूर फायदा उठाते हैं। गुज़श्ता रोज किसी साहब ने पैगाम भिजवाया कि काश आपने हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो पर कोई वीडियो बनाई होती। ये पैगाम पढ़ने के बाद मैं सोच रहा हूँ कि मकदूनिया का अलेक्जेंडर सिकंदर आज़म था या हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो। हमने बचपन में पढ़ा था कि मकदूनिया का अलेक्जेंडर 20 साल की उम्र में बादशाह बना। 23 साल की उम्र में मकदूनिया से निकला। उसने सबसे पहले पूरा यूनान फतह किया। इसके बाद वो तुर्की में दाखिल हुआ, फिर ईरान के दारा को शिकस्त दी, फिर वो शाम पहुंचा, फिर उसने यरूशलेम और बाबुल का रुख किया, फिर वो मिस्र पहुंचा, फिर वो हिंदुस्तान आया। हिंदुस्तान में उसने पोरस से जंग लड़ी, अपने अजीज जान घोड़े की याद में फालिया शहर आबाद किया, मकरान से होता हुआ वापसी का सफर शुरू किया। रास्ते में टाइफाइड में मुब्तला हुआ और 323 कबल अज़ मसीह में 33 साल की उम्र में बख्त नसर के महल में इंतकाल कर गया। दुनिया को आज तक बताया गया कि वो इंसानी तारीख का अजीम जर्नैल, फातेह और बादशाह था, और तारीख ने उसके कारनामों की वजह से उसे अलेक्जेंडर द ग्रेट का नाम दिया और हमने उसे सिकंदर आज़म यानी बादशाहों का बादशाह बना दिया। लेकिन मैं आज पूरी दुनिया के मुर्रिखीन के सामने ये सवाल रखता हूँ कि क्या हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो के होते हुए अलेक्जेंडर को सिकंदर आज़म कहलाने का हक हासिल है? मैं दुनिया भर के मुर्रिखीन को सिकंदर आज़म और हजरत उमर फारूक की फतूहात और कारनामों के मवाजने की दावत देता हूँ। आप भी सोचिए कि अलेक्जेंडर बादशाह का बेटा था। उसे दुनिया के बेहतरीन लोगों ने घुड़सवारी सिखाई। उसे अरस्तु जैसे उस्तादों की सोबत मिली थी, और जब वो 20 साल का हो गया तो उसे तख्त और ताज पेश कर दिया गया। जबकि इसके मुकाबले में हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो की 7 पुश्तों में कोई बादशाह नहीं गुजरा था। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो भेड़ बकरियां और ऊंट चराते चराते बड़े हुए थे, और आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने तलवार बाजी और तीर अंदाजी भी किसी अकेडमी से नहीं सीखी थी। सिकंदर आज़म ने ऑर्गेनाइज्ड आर्मी के साथ 10 बरसों में 17 लाख मुरब्बा मील का इलाका फतह किया था, जबकि हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने 10 बरसों में ऑर्गेनाइज्ड आर्मी के बगैर 22 लाख मुरब्बा मील का इलाका फतह किया, और उसमें रोम और ईरान की 2 सुपर पावर्स भी शामिल थी। आज के सैटेलाइट, मिसाइल और आबदोजों के दौर में भी दुनिया के किसी हुक्मरान के पास इतनी बड़ी सल्तनत नहीं जो हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने ना सिर्फ घोड़ों की पीठ पर फतह कराई थी, बल्कि उसका इंतजाम और इंसराम भी चलाया था। अलेक्जेंडर ने फतूहात के दौरान अपने बेशुमार जर्नैल कत्ल कराए। बेशुमार जर्नैलों और जवानों ने उसका साथ छोड़ा। उसके खिलाफ बगावतें भी हुई और हिंदुस्तान में उसकी फौज ने आगे बढ़ने से इनकार भी कर दिया। लेकिन हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो के किसी साथी को उनके हुक्म से सरताबी की जुर्रत तक ना हुई। वो ऐसे कमांडर थे कि आपने ऐन मैदान जंग में आलम इस्लाम के सबसे बड़े सिपह सालार हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो को माजूल कर दिया, और किसी को यह हुक्म टालने की जुर्रत ना हुई। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने हजरत साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह ताला अन्हो को कूफे की गवर्नरी से हटा दिया। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने हजरत हारिस बिन काब रजी अल्लाह ताला अन्हो से गवर्नरी वापस ले ली। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने हजरत अमरू बिन अल आस रजी अल्लाह ताला अन्हो का माल जब्त कर लिया, और आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने हमस के गवर्नर को वापस बुलाकर ऊंट चराने पर लगा दिया, लेकिन किसी को हुक्म अदूली की जुर्रत ना हुई। नाज़रीन ग्रामी, अलेक्जेंडर ने 17 लाख मुरब्बा मील का इलाका फतह किया, लेकिन दुनिया को कोई निज़ाम, कोई सिस्टम ना दे सका, जबकि हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने दुनिया को ऐसे सिस्टम दिए जो आज तक पूरी दुनिया में राइज है। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने नमाज फजर में अस्सलातु खैरुम मिनन नौम का इजाफा कराया। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो के अहद में नमाज तरावी का बाकायदा सिलसिला शुरू हुआ। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने शराब नोशी की सजा मुकर्रर की, सने हिजरी का इजरा किया, जेल का तसव्वुर दिया, मुअज्जिनों की तनख्वाहें मुकर्रर की, मस्जिदों में रोशनी का बंदोबस्त कराया, पुलिस का महकमा बनाया, एक मुकम्मल अदालती निज़ाम की बुनियाद रखी, आबपाशी का निज़ाम कायम कराया, फौजी छावनियां बनवाई और फौज का बाकायदा महकमा कायम किया।
آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے دنیا میں پہلی بار دودھ پیتے بچوں، معذوروں، بیواؤں اور بے آسراؤں کے وظائف مقرر کیے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے دنیا میں پہلی بار حکمرانوں، سرکاری عہدیداروں اور والیوں کے اثاثے ڈکلیئر کرنے کا تصور دیا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے بے انصافی کرنے والے ججوں کو سزا دینے کا سلسلہ بھی شروع کیا، اور آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے دنیا میں پہلی بار حکمران کلاس کی اکاؤنٹیبلٹی شروع کی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ راتوں کو تجارتی قافلوں کی چوکیداری کرتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے کہ جو حکمران عدل کرتے ہیں وہ راتوں کو بے خوف سوتے ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان تھا کہ قوم کا سردار قوم کا سچا خادم ہوتا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی مہر پر لکھا تھا، عمر، نصیحت کے لیے موت ہی کافی ہے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے دسترخوان پر کبھی 2 سالن نہیں رکھے گئے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ زمین پر سر کے نیچے اینٹ رکھ کر سو جاتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ سفر کے دوران جہاں نیند آ جاتی تھی، آپ رضی اللہ تعالی عنہ کسی درخت پر چادر تان کر سایہ کرتے تھے اور سو جاتے تھے، اور رات کو ننگی زمین پر دراز ہو جاتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے کرتے پر 14 پیوند تھے، اور ان پیوندوں میں ایک سرخ چمڑے کا پیوند بھی تھا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ موٹا اور کھردرا کپڑا پہنتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو نرم اور باریک کپڑے سے نفرت تھی۔ آپ کسی کو جب سرکاری عہدے پر فائز کرتے تھے تو اس کے اثاثوں کا تخمینہ لگا کر اپنے پاس رکھ لیتے تھے، اور اگر سرکاری عہدے کے دوران اس کے اثاثوں میں اضافہ ہو جاتا تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ اس کی اکاؤنٹیبلٹی کرتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ جب کسی کو گورنر بناتے تو اسے نصیحت فرماتے تھے کہ کبھی ترکی گھوڑے پر نہ بیٹھنا، باریک کپڑے نہ پہننا، چھنا ہوا آٹا نہ کھانا، دربان نہ رکھنا، اور کسی فریادی پر دروازہ بند نہ کرنا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے تھے کہ ظالم کو معاف کر دینا مظلوموں پر ظلم ہے، اور آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ فکرہ آج انسانی حقوق کے چارٹر کی حیثیت رکھتا ہے۔ مائیں بچوں کو آزاد پیدا کرتی ہیں، تم نے انہیں کب سے غلام بنا لیا؟ فرمایا، میں اکثر سوچتا ہوں اور حیران ہوتا ہوں کہ عمر بدل کیسے گیا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ اسلامی دنیا کے پہلے خلیفہ تھے جنہیں امیر المومنین کا خطاب دیا گیا۔ دنیا کے تمام مذاہب کی کوئی نہ کوئی خصوصیت ہے، اسلام کی سب سے بڑی خصوصیت عدل ہے، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ وہ شخصیت ہیں جو اس خصوصیت پر پورا اترتے ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے عدل کی وجہ سے عدل دنیا میں عدل فاروقی ہو گیا۔ آپ شہادت کے وقت مقروض تھے، چنانچہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی وصیت کے مطابق آپ کا واحد مکان بیچ کر آپ کا قرض ادا کر دیا گیا، اور آپ رضی اللہ تعالی عنہ دنیا کے واحد حکمران تھے جو فرمایا کرتے تھے کہ میرے دور میں اگر فرات کے کنارے کوئی کتا بھی بھوک سے مر گیا تو اس کی سزا عمر کو بھگتنا ہوگی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے عدل کی یہ حالت تھی کہ آپ کا انتقال ہوا تو آپ کی سلطنت کے دور دراز علاقے کا ایک چرواہا بھاگتا ہوا آیا اور چیخ کر بولا، لوگوں، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہو گیا۔ لوگوں نے حیرت سے پوچھا، تم مدینے سے ہزاروں میل دور جنگل میں ہو، تمہیں اس سانے کی اطلاع کس نے دی؟ چرواہا بولا، جب تک حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ زندہ تھے میری بھیڑیں جنگل میں بے خوف پھرتی تھی اور کوئی درندہ ان کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھتا تھا۔ آج پہلی بار ایک بھیڑیا میری بھیڑ کا بچہ اٹھا کر لے گیا۔ میں نے بھیڑیے کی جرت سے جان لیا کہ آج دنیا میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ موجود نہیں ہیں۔ سبحان اللہ۔ ناظرین گرامی، میں دنیا بھر کے مورخین کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ الیگزینڈر کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے رکھ کر دیکھیں۔ انہیں الیگزینڈر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے حضور پہاڑ کے سامنے کنکر سے بھی کم لگے گا، کیونکہ الیگزینڈر کی بنائی سلطنت اس کی وفات کے 5 سال بعد ختم ہو گئی، جبکہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے دور میں جس خطے میں اسلام کا جھنڈا بھجوایا وہاں سے آج بھی اللہ اکبر کی صدائیں آتی ہیں۔ وہاں آج بھی لوگ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے اللہ کے سامنے سجدہ کرتے ہیں۔ دنیا میں الیگزینڈر کا نام صرف کتابوں میں سمٹ کر رہ گیا ہے، جبکہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے بنائے نظام دنیا کے 245 ممالک میں آج بھی کسی نہ کسی شکل میں موجود ہیں۔ آج جب بھی کسی ڈاک خانے سے کوئی خط نکلتا ہے، پولیس کا کوئی سپاہی وردی پہنتا ہے، کوئی فوجی جوان 6 ماہ بعد چھٹی پر جاتا ہے، یا پھر حکومت کسی بچے، معذور، بیوہ یا بے آسرا شخص کو وظیفہ دیتی ہے، تو وہ معاشرہ، وہ سوسائٹی بے اختیار حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو گریڈ تسلیم کرتی ہے،
وہ انہیں تاریخ کا سب سے بڑا سکندر اعظم مان لیتی ہے، ماں سوائے ان مسلمانوں کے جو آج احساس کمتری کے شدید احساس میں کلمہ تک پڑھنے سے پہلے دائیں بائیں دیکھتے ہیں۔ پیارے دوستو، لاہور کے مسلمانوں نے ایک بار انگریز سرکار کو دھمکی دی تھی کہ اگر ہم گھروں سے نکل پڑے تو تمہیں چنگیز خان یاد آ جائے گا۔ اس پر جواہر لال نہرو نے مسکرا کر کہا تھا، یہ افسوس آج چنگیز خان کی دھمکی دینے والے مسلمان یہ بھول گئے کہ ان کی تاریخ میں ایک عمر بھی تھا۔ ہم آج بھی یہ بھولے ہوئے ہیں کہ ہم میں ایک حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے، جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہوتے۔ دوستو، ہمیشہ کی طرح امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کے علم میں اضافے کا باعث ضرور بنی ہوگی اور آپ بھی اس دنیا کی ایک بڑی غلط فہمی سے نکل آئے ہوں گے۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ نیز چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارا چینل سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک باقاعدگی کے ساتھ پہنچتی رہے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔